وصلي على رسوله الكريم أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس المؤمن الذي يشبع وجاره جائع إلى جنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام، سیاسی احباب اور سامعین احباب، وقت کی قلت تو سب کو معلوم ہے کہ وقت بہت کم ہے. جس طرح ہم یہ محسوس کر رہے ہیں کہ وقت بہت کم ہے، ہمارے سامنے جمعہ ہے، ایسے ہی اگر ہم یہ بھی محسوس کر لیں کہ وقت بہت کم ہے، ہمارے سامنے موت ہے، تیاری کر لیں، تو کیا سمجھ میں نہیں آ سکتا؟ ساتھ ہی ساتھ میں بھی اس کا خیال کروں گا کہ اپنی بات کم وقت میں کروں، ورنہ جس طرح سے یہ جلسہ چل رہا ہے، پروگرام چل رہا ہے، مجھ سے پہلے جو حضرات ذمہ داران تشریف لائے اور انہوں نے جو بہت کم وقت میں بہت بڑی باتیں کہہ دی، ان کے دل کے جذبات صرف اتنی تھوڑی سی باتوں کے لائق نہیں تھے. ان کو تو گھنٹوں گھنٹوں وقت چاہیے، تب ان کے جذبات سے ہم آگاہ ہو سکتے ہیں. اشارے سمجھداروں کے لیے ہوتے ہیں، ہم سامعین سب اتنے سمجھدار نہیں ہیں کہ جو سارے اشاروں کو سمجھ سکے، لیکن وقت کی کمی ہے، مجبوری ہے. ایک طبقہ یہ سمجھتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں وہ نادانوں ہی کا طبقہ ہو سکتا ہے، سمجھداروں کا نہیں، کہ جو مدرسوں میں رہنے والے بچوں کو قومی دھارے سے بالکل الگ سمجھتا ہے، یا مدرسوں کے اندر پڑھنے پڑھانے والے اساتذہ کو بھی وہ اس لائق نہیں سمجھتا ہے کہ ان کے اندر بھی کچھ ایسے جذبات ہو سکتے ہیں جو ملک و ملت کے لیے، قوم کے لیے مفید ہو سکے، فائدہ مند ہو سکے. وہ سمجھتے ہیں کہ یہ دھرتی پر بوجھ ہے، اور ساری ترقیات تو صرف ہمارے ہی آگے پیچھے گھومتی ہے، ہم ہی ہیں جو ترقی اس ملک میں لانے والے ہیں، اور یہ مدرسوں کے اندر تو صرف چندہ کر کے کھانے پینے والے لوگ جمع ہیں، ان کے بس کا کچھ نہیں ہے. تم یہ بات سوچو، میں سارے ہی پڑھے لکھے حضرات سے اس وقت میں مخاطب ہوں، چاہے وہ انجینئرز حضرات ہوں یا ڈاکٹرز یا دیگر تعلیمات سے جڑے وابستہ لوگ ہوں یا سیاست سے تعلق رکھنے والے ہوں، میں ایک بات پوچھنا چاہوں گا کہ جس دل کے اندر آدمی کا لکھا ہوا گیان ہے، وہ دل زیادہ مضبوط ہو سکتا ہے، یا جس دل کے اندر خدا کا دیا ہوا کلام ہے وہ دل زیادہ مضبوط ہو سکتا ہے؟ 30 پاروں میں قرآن ہے، اور وہ قرآن وہ اس طرح سے ہے کہ جس وقت میں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا کرتا، تو ایک لفظ، ایک آیت، ایک لائن بھی اگر نازل ہوئی، جاؤ زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھو کہ اس قرآن کی عظمت کیا ہے اور وزن کیا ہے. کہتے ہیں کہ میری ران پر
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ران یوں ٹکی ہوئی تھی, اچانک آپ کے اوپر قرآن نازل ہوا اور بہت تھوڑا سا ٹکڑا, غیر اولی الضرر منکم, اتنا سا. رید کہتے ہیں کہ آقا پر وحی کا اتنا وزن ہوا کہ آپ کی ذرا سا گھٹنا جو ٹکا ہوا تھا, میری ران اس کے وزن سے ٹوٹنے کو ہو گئی, اس قدر وزن وحی میں ہوتا. اس وحی کا وزن تو آقا نے جھیل لیا, لیکن روحانی وزن تو باقی ہے. 30 پاروں کا مجموعہ, کوئی مائی کا لال ہے جو اتنی بڑی کوئی کتاب اپنے سینے میں دکھا دے؟ جس سینے کے اندر خدا نے اتنی طاقت رکھی ہے کہ وہ اپنے سینے میں 30 پاروں کا قرآن, اللہ کا کلام محفوظ رکھتا ہے, اور ایک لفظ اگر کوئی غلط پڑھے مجال کہ وہ غلط پڑھ کر کے آگے گزر جائے, اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی اسی رب نے لی ہے, اور حفاظت کے لیے کسی اور کو نہیں, اسی حافظ کو محافظ بنایا ہے, اور یہی اس کی حفاظت کے لیے کھڑا ہوا ہوتا ہے. چاکو چوبند رمضان میں دیکھیے آپ, ایک لفظ ایک آدمی آگے پڑھ کے غلط گزر جائے, پیچھے کڑا فوراً لقمہ دیتا ہے. تم ایک لفظ کی کمی اس میں نہیں دیکھ سکتے ہو تو پورے احکام کو اس سے کیسے اڑا سکتے ہو؟ جن سینوں میں خدا کا قرآن محفوظ ہے, وہ سینے, وہ زبانیں اور وہ دماغ قرآن کے ایک لفظ کو قرآن سے ضائع نہیں ہونے دے سکتے ہیں, تو وہ قرآن کے احکام کو قرآن سے کیسے ضائع ہونے دے سکتے ہیں؟ مسئلہ 3 طلاق کا نہیں ہے, مسئلہ قرآن کی حفاظت کا ہے. مسئلہ قرآن کی حفاظت کا ہے. خدا نے قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے. اگر 3 طلاق والے مسئلے کے اوپر کامیابی ملتی ہے, اس کا مطلب ہم حفاظت کرنے میں ناکام ہو گئے, اور خدا کا دعویٰ جھوٹا نہیں ہو سکتا ہے. خیر, میں آگے بڑھتا ہوں. آج 26 جنوری ہے. آپ نے مختلف مقررین سے سنا, اور جن بچوں نے ہمارے سامنے پروگرام پیش کیا ہے, میں بحلف کہہ سکتا ہوں کہ اس طرح کا پروگرام تو بہت کم جگہوں پر دیکھنے کو ملے گا, بہت کم دیکھنے کو ملے گا. سچ بات یہ ہے کہ ایک ایک بچہ اپنی مثال آپ ہے. جب وہ بچپن میں اتنا خوبیوں والا ہے تو جوان ہونے کے بعد اس میں کس قدر خوبیاں پیدا ہو جائیں گی, یہ کہنے کی بات نہیں ہے. مولانا حکیم الدین صاحب دنیا میں رہیں نہ رہیں, مگر ان کی یہ کھیتی اور ان کی یہ فصل دنیا کو پھیل یاب کرتی رہے گی انشاءاللہ بلازی, اور اس کا پھیل آپ کو قبر کے اندر مسلسل پہنچتا رہے گا, منی آرڈر کی شکل میں, منی اگر کی شکل میں ثواب آپ کو پہنچتا رہے گا. اللہ کی طرف سے آپ لگے رہیے. میں مبارکباد دیتا ہوں سبھی حضرات کو کہ جنہوں نے اس پروگرام کو مرتب کیا, ان بچوں کو جنہوں نے اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا. وہ نادان ابن نادان ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ان میں صلاحیت نہیں ہوتی. صلاحیت ہے, صلاحیت کا استعمال جب کرنے پر آ جاتے ہیں تو پھر حال یہ ہوتا ہے کہ ابو بکر اگر ابن ابی قحافہ ہے تو صلاحیتوں کا استعمال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن سے جڑ کر کے کرتا ہے تو کہہ دیتا ہے ایون قصو دین و انا ایون, میرے جیتے جی دین میں نقص نہیں آ سکتا ہے. جب صلاحیتوں کا استعمال کرنے پر آتا ہے تو وہ عمر ہے جو خطاب کا بیٹا ہے, مگر جب صلاحیتوں کا استعمال کرتا ہے اللہ کے فضل و کرم سے تو بیٹھتا مدینے میں ہے اور کانپتے قیصر و کسرا ہے. صلاحیتوں کا جب استعمال کرتا ہے آدمی تو کہیں سے کہیں پہنچ جاتا ہے. یہ تو صلاحیتوں کے استعمال کے اوپر مبنی ہوتا ہے. اور میں تو بہت آسانی سے یہ بات کہہ دیتا ہوں کہ قرآن جس سینے میں اتر گیا وہ ہر محاذ کے اوپر کامیاب ہو سکتا ہے, اور جس سینے میں قرآن نہیں وہ کسی بھی محاذ پر ناکام ہو سکتا ہے. طرف اس طرح سے ایک بچہ ایک ایک لفظ کو اپنی جگہ سے نکال دے گا, الف سے لے کے یا تک, یعنی اے سے لے کر زیر تک,
ایک ایک لفظ کو جو جہاں سے نکلنا ہوگا وہاں سے نکلنے گا. میں کہتا ہوں یہ چیلنج اگر کر دوں تو بیجا نہیں ہوگا کہ ان کے مقابلے پر کوئی دوسری تعلیم حاصل کرنے والا صاف ستھرے الفاظ کو نکالنے پر قادر ہے ہی نہیں. وہ سا کو چے ہی پڑھے گا, وہ زین کو چے ہی پڑھے گا, وہ چے کو زین کی آواز دے سکتا ہے. اگر زیادہ نکالنے پر آیا تو جے کو زیر کی آواز تو دے سکتا ہے مگر زیر کو زیر کی آواز بہت مشکل دے پائے. وہ آئی اور دبلی میں فرق نہیں کر پاتا ہے. تنقید نہیں کر رہا ہوں, میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کسی کو کمتر نہیں سمجھنا چاہیے. جب تقابل ہوتا ہے تو پہلوان اس وقت میں پتہ چلتا ہے کہ طاقتور کون ہے. فسوف ترا اذن کشف الغبار اتحت رجلک فرس ام حمار. آنکھوں سے جب پردہ اٹھتا ہے تب پتہ چلتا ہے کہ گدھے پہ سوار تھا کہ گھوڑے پہ سوار تھا. میرے بھائیو, خداوند عالم نے بنا سکتے ہیں لیکن سر پہ ٹوکرا رکھ کر نہیں چل سکتے ہو. پتا چلا جس طرح انجینئر آلہ ہے اسی طرح ایک گارا پکڑانے والا بھی. یہ کون سی انصاف کی بات ہے کہ ایک انجینئر اپنے کو سمجھے میں آلہ اور ایک گارا پکڑانے والے اور اینٹ اٹھانے والے کو سمجھے یہ بے وقوف اور بیکار. ہم کہتے ہیں چلو مزدورو ہٹ جاؤ اپنے گھر جا کے بیٹھ جاؤ اور انجینئر سے کہو پکڑاؤ گارا, تجھے نانی نہ یاد آ جائے تو ہم بتائیں. کمتر مت سمجھو کسی کو, کوئی کمتر نہ سمجھے, کوئی کسی کو کمتر نہ سمجھے. خدا کا ایک نظام ہے, ایک نظام ہے, اس نے مٹی بھی بنائی ہے, اس نے جواہرات بھی بنائے ہیں. اگر اس خدا نے سونا پیدا کیا ہے تو اسی نے مٹی بھی پیدا کی ہے. ایک جگہ سونے کی ضرورت ہے تو ایک جگہ مٹی کی ضرورت ہے, ایک جگہ مٹی کی ضرورت ہے تو وہاں سونا کام نہیں آئے گا. آپ کو مکان بنانا ہے, بے شک سونا قیمتی ہے لیکن مٹی کی ضرورت ہے, وہاں مٹی قیمتی. کا مقصد یہ ہے کہ ملک میں جتنے بھی افراد ہیں کوئی کم سمجھنے کے لائق نہیں ہے اور ہمیں تو اس کا خاص طور سے سبق دیا گیا ہے. میں تاریخ کے اوپر اس لیے نہیں بولوں گا کہ تاریخی حقائق آپ تھوڑی سی زندگی میں پھر یہ دھوکے بازی کیسی ہے. کوئی کہتا ہے یہ اصل نہیں ہے, رہنے کے قابل نہیں ہے. خدا کی زمین ہے, خدا مالک ہے اس زمین کا, خدا کا آسمان ہے, کائنات خدا کی ہے اور سب بندے خدا کے ہیں. خدا کی زمین کے اوپر خدا کے بندوں کو روکنے والا کوئی نہیں ہو سکتا ہے. یہ غلط تاثر ہے اور غلط سوچ ہے. ہمیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سکھایا ہے.